क्लिनिकल व्लॉग में एक मर्तबा फिर आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, आपके लिए मैंने आज जिस मौजू का इंतखाब किया है वो है इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा नज़ले की एक किस्म है और नज़ला एक ऐसी बीमारी है जिससे कभी ना कभी आपका सामना यकीनन हो ही चुका होगा। इन्फ्लुएंजा को हमारे यहाँ वबाई नज़ला कहते हैं। फ्लू इस बीमारी का एक और मशहूर नाम है। फ्लू इन्फ्लुएंजा या वबाई नज़ला एक इन्फेक्शन है जो वबा की शक्ल इख्तियार कर लेती है और इसका सबब है इन्फ्लुएंजा वायरस। अब तक इन्फ्लुएंजा वायरस की 3 किस्में दरियाफ्त हो चुकी हैं, जिनके नाम है इन्फ्लुएंजा वायरस टाइप ए, इन्फ्लुएंजा वायरस टाइप बी और इन्फ्लुएंजा वायरस टाइप सी। इन्फ्लुएंजा, जिसे हम फ्लू भी कहते हैं, मौसम सरमा की बीमारी है। इसका दौरानिया अक्टूबर से लेकर फरवरी या मार्च तक हो सकता है। इस बीमारी के लिए एज ग्रुप की कोई कैद नहीं है। ये किसी भी एज ग्रुप को हो सकता है, लेकिन बच्चे और बूढ़े इसलिए ज़्यादा फ्लू के मरीज बनते हैं कि इनकी कुव्वत मदाफ़ियत जवानों के मुकाबले में कमज़ोर होती है। इन्फ्लुएंजा वायरस जब जिस्म में दाखिल हो जाए तो 1 या 2 दिन के अंदर अंदर आपको बीमार करना शुरू कर देता है। यानी फ्लू वायरस का इंक्यूबेशन पीरियड है 24 से 48 घंटे। ये मतईदी और चूतदार बीमारी है जो वबा की शक्ल इख्तियार कर लेती है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे चंद साल पहले हमने कोरोना वायरस की वबा देखी थी। 2004 की सार्स वायरस वबा भी यकीनन आपको याद होगी। अगर हम माजी में जाएं तो स्पेनिश फ्लू इसकी एक और मिसाल है। इन्फ्लुएंजा बिल्कुल है कोरोना वायरस, सार्स और स्पेनिश फ्लू से मिलती जुलती बीमारी है, लेकिन ये इन जितनी वसी पैमाने पर नहीं फैल सकती क्योंकि इंसान का जिस्म इस बीमारी का आदी हो चुका है और इसके खिलाफ बहुत से लोगों में कुव्वत मदाफ़ियत मौजूद होती है। लेकिन याद रखिए कि फ्लू भी इन ही बीमारियों की तरह ख़तरनाक साबित हो सकती है। खुद मैंने भी कई बच्चे और बुरे अफराद को मरते देखा है जिनमें इन्फ्लुएंजा की अलामत मौजूद थी। इन्फ्लुएंजा की दर्जाबंदी रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस में से की जाती है और इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन है छींकना, खांसना, थूकना, गंदे रुमाल, तकिए और नेबुलाइजर ट्यूब्स, ड्रॉपलेट्स और कंटामिनेटेड फ्यूम्स के साथ साथ डायरेक्ट कांटेक्ट जैसा कि बार बार चेहरे को छूना, नाक में उंगली फेरना भी इसका सबब बन सकते हैं। इस बीमारी की अलामत ये हैं: बुखार जो 102 फ़ारेनहाइट तक जा सकता है, थकान, सर्दी लगना, सर दर्द, मुंह का जायका खराब, तमाम जिस्म में दर्द, भूख की कमी, सांस की तंगी, नाक से सादा या खराशदार, पतली या गाढ़ी रतूबत का बहना, चेहरा लाल, आंखें सुर्ख और कभी कभी इनसे जलनदार पानी भी बहता है। अगर मर्ज ज़्यादा हावी हो जाए तो मौत भी वाक़ई हो सकती है। इन्फ्लुएंजा ऐसी बीमारी है जिससे बचाव के लिए हिफाजती तदाबीर या SOPs पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। उन घरों में जहाँ 5 साल से कम उम्र बच्चे हों वहाँ हिफाजती तदाबीर का ज़्यादा ख्याल रखा जाए। मरीज़ का बिस्तर, रुमाल, खाने पीने के बर्तन अलग कर दें। लोगों के दरमियान खांसने, चीखने और थूकने से परहेज़ करें। ज़्यादा से ज़्यादा आराम करें और नींद की कमी न आने दें। तंबाकू नोशी, मंशियात, शराब और गैर सेहतमंदाना सरगर्मियों से बचें। कन्वेंशनल मेडिसिन यानी एलोपैथी में इन्फ्लुएंजा के इलाज की बात की जाए तो इसके लिए अभी तक कोई डेफिनेटिव मेडिसिन मौजूद नहीं है। इसके इलाज के लिए कई तरह की दवाओं की ज़रूरत पड़ सकती है, जैसा कि एंटी एलर्जिक, एंटीवायरल और पेन किलर वगैरह। लेकिन अगर आप होम्योपैथिक इलाज की तरफ आते हैं तो सिर्फ एक ही दवा आपका बेहतरीन इलाज कर सकती है। हम आपको बता चुके हैं कि इन्फ्लुएंजा एक वबाई नज़ला है जो आमतौर पर कमज़ोर जिस्म और कमज़ोर तबीयत वाले अशख़ास को हुआ करता है। आम ज़ुकाम से इसकी अलामात मिलती जुलती हैं। फ़र्क सिर्फ इस कदर है कि इसमें आम जिस्मानी कमज़ोरी बहुत ज़्यादा होती है, दर्द कमर और आम अज़ा में दर्दें, और इसके अलावा नज़ला ज़ुकाम की सारी अलामात इसमें पाई जाती है। इसका हमला यकदम वाक़ होता है और तमाम बदन में दुक्कन और दर्द पैदा हो जाती है।
چینکے، کانسی، شدید درد اور نقاہت اس مرض کی 4 بڑی علامات ہیں۔ انفلوئنزا کے علاج کے لیے جو ہومیوپیتھک ادویات استعمال ہوتی ہیں، ان میں سے یہ 4 ادویات زیادہ تر استعمال ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے جلسیمیم۔ عام جسمانی نقاہت شروع سے ہی غالب ہوتی ہے، حتیٰ کہ مریض کے آنکھوں کے پپوٹے بھی باری ہوتے ہیں اور اس کے لیے آنکھیں کھلی رکھنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ زیادہ دیر تک آپ کی طرف نہیں دیکھ سکتا اور آنکھیں بند کر لیتا ہے، حرکت کرنا بھی پسند نہیں کرتا۔ یاد رکھیے کہ جلسیمیم کے مریض کو پیاس بالکل بھی نہیں لگتی، جیسے اس کی پیاس کہیں غائب ہو گئی ہو۔ جلسیمیم کے بعد آپ کو برائیونیا کے مریض بھی ملیں گے۔ برائیونیا کے مریض کو پیاس زیادہ لگتی ہے، وہ گھنٹے 2 گھنٹے کے وقفے سے 1-1.5 گلاس پانی پی لیتا ہے یا اس سے زیادہ بھی، لیکن حرکت سے دردیں بڑھ جاتی ہیں، ہلنا جلنا پسند نہیں کرتا۔ جلسیمیم اور برائیونیا کی علامات ملتی جلتی ہیں، لیکن دونوں میں پیاس کا فرق ہے۔ جلسیمیم کا مریض پانی نہیں پیتا، اس کی پیاس غائب رہتی ہے، لیکن برائیونیا لمبے وقفے سے زیادہ مقدار میں پانی پیتا ہے۔ رسٹاکس ایک ایسی دوا ہے جس میں تمام جسم میں درد بہت زیادہ پائے جاتے ہیں۔ دردوں کی وجہ سے مریض کروٹ پر کروٹ بدلتا چلا جاتا ہے اور کروٹ لینے سے قدرے آرام ملتا ہے۔ رات کو دردیں اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ رسٹاکس کی علامتیں برائیونیا کے بالکل الٹ ہیں۔ آرسینک ایلبم۔ اس دوا کی 2 علامتیں بہت زیادہ نمایاں ہوتی ہیں۔ ایک، بار بار پیاس لگنا، مگر مریض مشکل سے 1-8 گھونٹ پانی ہی پی سکتا ہے۔ دوسری، بہت زیادہ گھبراہٹ اور بے آرامی۔ اس دوا کا مریض کمزوری بھی بہت زیادہ محسوس کرتا ہے اور بے آرامی رسٹاکس سے ملتی جلتی ہے، لیکن پیاس سے فرق ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ رسٹاکس میں بے آرامی عام جوڑوں وغیرہ میں دردوں کی شدت کی وجہ سے ہوتی ہے، مگر اس میں گھبراہٹ چھاتی اور دماغ میں پائی جاتی ہے۔ 4 بڑی ادویات تو میں نے آپ کو بتا دی۔ اکثر مریضوں میں سے آپ کو ان میں سے کسی ایک دوا کی علامات مل جائیں گی، لیکن علاج کو بہتر بنانے کے لیے آپ کو اور بھی دواؤں کو یاد رکھنا چاہیے۔ ان دواؤں میں سے ایک بپٹیشیا بھی ہو سکتی ہے۔ بپٹیشیا میں معدے اور آنتوں کی خرابی بھی ساتھ ساتھ چلتی ہے، بدبودار دست آتے ہیں، غنودگی اور ہذیان چھایا رہتا ہے، تیز اور اونچا بخار۔ اس دوا کی علامات بھی انفلوئنزا سے بہت مشابہت رکھتی ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ بپٹیشیا میں معدے اور آنتوں کی علامات لازمی ہونی چاہیے۔ یوپاٹوریم پرفولیاٹم۔ یہ دوا کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ یوپاٹوریم پرفولیاٹم پر ہماری تفصیلی ویڈیو ہمارے چینل کلینکل بلاگ پر پہلے سے موجود ہے۔ یہ دوا بھی بہت کارآمد دوا ہے۔ تمام جسم میں شدید درد ہوتے ہیں، یہ درد گوشت اور عضلات میں پائے جاتے ہیں، مریض کو دبانا پسند ہوتا ہے۔ اس دوا کے بارے میں مزید جاننے کے لیے ہماری تفصیلی ویڈیو ضرور دیکھیے۔ سباڈیلا بھی انفلوئنزا کی ایک بہت ہی اچھی اور عمدہ دوا ہے۔ سباڈیلا میں چینکوں کی علامت بہت ہی زیادہ وضاحت کے ساتھ ملتی ہے۔ ایسے مریض جنہیں انفلوئنزا ہو اور وہ چینکتے رہیں تو ان میں سباڈیلا اولین نمبر کی دوا ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ سباڈیلا دینے کے بعد مریض کی چینکیں رک جائے اور علامات میں قدری بہتری آئے، لیکن آپ کو مریض کو کوئی اور دوا بھی دینا پڑے۔ ڈلکامارا بھی انفلوئنزا کی ایک بہت ہی اہم دوا ہے۔ مرطوب موسم اور بارش وغیرہ میں بھیگنے کی وجہ سے انفلوئنزا کا ہو جانا یا انفلوئنزا سے ملتی جلتی علامات ہوں تو ڈلکامارا بہت ہی اچھی اور بہترین دوا ثابت ہوتی ہے۔ ٹیوبرکلینم کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ ہر سال انفلوئنزا کے حملوں کا ہونا۔ اس دوا کو حاد مرض کے حملے کے بعد استعمال کرائیں تاکہ آئندہ کے لیے مرض کا سدباب ہو سکے۔ اگر کسی علاقے میں انفلوئنزا کی وبا پھوٹ پڑتی ہے تو وہاں پر لوگوں کو حفظ ما تقدم کے طور پر انفلوئنزا ویکسین بھی لگائی جاتی ہے۔ ہم بھی آپ کو حفظ ما تقدم کے لیے 2 دوائیں بتا رہے ہیں۔ یہ 2 ادویات ہیں، آرسینک ایلبم 30 طاقت اور انفلوئنزیم کی 30 طاقت۔ ان ادویات کی ایک خوراک
ہر صبح استعمال کریں، یہ آپ کے لیے حفظ متقدم کا کام دے گی۔ وباؤں کے دوران انفلوئنزا سے پریونٹیشن کے لیے ان دواؤں کی افادیت مانی جا چکی ہے۔ تو دوستو، کیسے لگا آپ کو آج کا کلینکل ویلاگ؟ اگر آپ کو ہمارا کلینکل ویلاگ پسند آ رہا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور